तुम्हें एक दिन शिकार लगेगा इंशाल्लाह ताला, तुम्हें एक दिन बोली भी अच्छी लगेगी, कीमत अच्छी लगेगी तुम्हें। और चीज नहीं बिकती, बंदा बिकता है। प्रोडक्ट कुछ नहीं होता, आदमी होता है, सोच होती है उसके पीछे। आपने आज सस्ते में फ्लिप करके निकलना है, जल्दी बेचना है अपने आप को। इफ यू वांट टू सेल योरसेल्फ ऑन अ वेरी लो प्राइस, तो करो फिर ये जो सारे कर रहे हैं बैठ के। इनकी फिर इतनी मार्जिनल लाइफ है भी कुछ नहीं। पेस अच्छी रखें, मेहनत करें, इधर उधर हाथ पैर मारें, मगर ग्रेस रखें। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम व बाद। औज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हमारे यहाँ एक बड़ा ही तेजी है इस सोच में, इस पर्सपेक्टिव में कि सब कुछ जल्दी बन जाता। और इस सोच के पीछे लोग जो हैं वो बहुत गलत रास्ते अपनाते हैं, बहुत बेवकूफाना रास्ते अपनाते हैं, जिसकी वजह से उन्हें बहुत ठोकरें लगती हैं। एक इंसान जिंदगी में अपनी 30 साल की उम्र में या 40 साल की उम्र में अगर तो हार गया है और कुछ बना नहीं सका, न इज्जत, न दौलत, न नाम, न मकाम, न ताल्लुकात, न नेटवर्क, और जिंदगी हर लिहाज से ज़वाल में जा रही है, और उसको फिर एंड में जब सही तरीका समझ नहीं आता ना, तो वो एक बड़ी नेगेटिव फोर्स बन जाता है। उससे आपको यही मिलेगा कि हासिद होगा या मुतकब्बिर होगा या हर वक्त ब्लेम करने वाला, ये नहीं है, वो नहीं है, फलान नहीं है, ढिमकान नहीं। यू विल फाइंड पीपल मेकिंग अ लॉट ऑफ कंप्लेन्स। अगर उनने सही तरीके से काम नहीं किया, तो अक्सर लोग ना रिफ्लेक्ट नहीं करते अपनी जिंदगी के ऊपर कि यार एक प्रोसीजर है। सबसे पहले इस बात की कबूलियत है कि इस कायनात के अंदर मिरेकल्स और मौजज़े उतारने के लिए और तरक्की और कामयाबी, दौलत, पैसा, औलाद, सब कुछ मिला के इसको एग्जीक्यूशन का एक प्रोसेस, एक प्रोसीजर है। अगर इसको रूहानी तरीके से करना है तो उसका भी एक प्रोसीजर है, और अगर इसके अंदर जो है ना आपने मैथमेटिकल मेहनतों से करना है तो उसका भी एक प्रोसीजर है, एक टाइम लाइन है। चीजें ऐसे नहीं हिलती। सबसे बड़ा उसूल जो मुझे लगता है ना लोगों की मसाइल है, उनको किसी ने बहुत गलत ये बता दिया है कि तरक्की, कामयाबी और वसूल, हुसूल और नुजूल, ये जो है ना ये स्पिक ऑफ अ सेकंड और 2 झटके की मार है सिर्फ। यानी मिनटों सेकंडों में अमीर हो जाना, मिनटों सेकंडों में पॉपुलर हो जाना, कुछ महीनों के अंदर बहुत ऊपर आ जाना, तो इसने बहुत नुकसान किया लोगों का। लोगों को लगता है कि शॉर्टकट से बहुत कुछ जल्दी मिल जाता है। शॉर्टकट में शैतान से डील कर लो, किसी हराम चीज से डील कर लो, शॉर्टकट में गलत लोगों के साथ उठ बैठ जाओ, क्रिमिनल्स के साथ डील कर लो, शॉर्टकट के अंदर ऐसे बयानात दे दो जो आगे जाके किस गड्ढे में गिरवाएगा आपको पता नहीं है। शॉर्टकट में अपनी फैमिलीज दिखा दो, अपनी इज्जत उतार दो, नाच गाने दिखा दो। शॉर्टकट के अंदर जो है किसी की पगड़ी उछाल दो। कंटेंट है, चाहे वो किस भी जगह पे जाके किस डायरेक्शन में जाके भी वो कंटेंट बर्बाद करेगा। जाओ ते फायर मारो जिन्ना फायर से। इसकी इन्होंने ना ये नहीं सोचा कि जीत असल में पहुंचने का नाम नहीं है। जीत पहुंचने का नाम है, फिर वहां टिकने का नाम है, और फिर वहां मजीद बड़ा होके लोगों को अपनी ताकतों को डिस्ट्रीब्यूट करने का नाम है। अगर एक बंदा पहुंच ही नहीं पाया, उस पर भी सवाल है। एक बंदा अगर पहुंच गया और पहुंचने के बाद थक गया तो भी जीत थोड़ी। पहुंचने के बाद थका गया लोगों को तो भी जीत नहीं है। पहुंचने के बाद उसने अपने आप की दुश्मनियां इतनी बना ली कि आगे चल नहीं सका, थक गया लोगों को, ये सब जीत नहीं है। जीत एक मुस्तकिल प्रोसेस का नाम है। आप सल्लल्लाहु को जब फतह नसीब हुई तो उसके बाद वो रुकी नहीं। अबू बकर उसको आगे एक्सटेंड करके गए। अबू बकर ने ऐसे अपने 2 सालों में उसको बैलेंस आउट किया, एरियाज को फिलअप किया। 2 साल की खिलाफत के बाद उसको फ्रंट एंड लीड करके उसको मजीद एक्सटेंड किया। तो सिलसिला तो रुका ही नहीं कभी। तो अगर एक इंसान
को ये सबक दे दिया जाए ना, जो आज की जनरेशन में मैंने देखा, और आज की जनरेशन ये टिकटॉक जनरेशन और सोशल मीडिया जनरेशन, जल्दी सबसे आसान तरीके कार क्या है, लोगों की इज्जतें उछालो, लोगों की पगड़ियां उछालो, गंदे गलीज कंटेंट के साथ सामने आओ, जल्दी डील करो, जल्दी ब्रांड डील करो, जल्दी बस कर लूं मैं, जल्दी पहुंच जाऊं मैं, और ये सब जल्दी हो जाएगा। अब ये आगे देखते नहीं है कि ये जो सिस्टम है ना, इसके अंदर गिद्ध बैठे हुए हैं, मगरमच्छ बैठे हुए हैं, शेर बैठे हुए हैं, इसमें ऐसी ऐसी बलाएं बैठी हुई है जो आपकी तेजी के ऊपर, जो तेजी से पहुंची भी नहीं है, और जो तेजी से पहुंचता है फिर वो तेजी से खाया जाता है। जो टाइम लगा के आता है, अपनी फील्डिंग सेट करके आता है, अपने सारे पैरामीटर्स का ख्याल रख के आता है, डेटरेंस क्रिएट करके आता है, वो फिर टिक जाते हैं। आपने किसी इंसान की तरक्की को देख रहे हो ना, आप उसको देख लें वो कितना टिका हुआ है। ये इन्फ्लुएंसर मार्केट को ही देख लें ना, कहाँ टिके हुए हैं, जल्दी जल्दी आए, जल्दी जल्दी इन्होंने नाम उठाया, इन्होंने जो है ना मिजाज दिखाए, कंट्रोवर्शियल कंटेंट दिखाया, कभी इसको गाली, कभी उसको गाली, कभी इधर कपड़े उतार दिए, कभी आज देख लें कहाँ है। ये स्प्रिंट रनर्स हैं, मैराथन प्लेयर्स जो होते हैं ना, उनको पता है ये अगर तरबियत कर दी जाए ना भाई, सेक के खाएं आप, हल्की आंच पे हांडी बनाए, हल्की आंच के ऊपर आप सेकें, हल्की आंच के ऊपर बारबेक्यू करें भाजन, अपनी जिंदगी के सफर का बहुत अच्छा जायका देगी वो आप। ये तेजियों से कुछ होना होता ना, ये तेजियां कुछ तेजी से ये हो जाएगा कि आपको मिल जाएगा, बहुत कुछ तेजी में मिल जाएगा। अब देखें इन सबके पास जो है वो माल खत्म हो चुका है, कंटेंट खत्म हो चुका है, कपड़े उतारने के बाद भी इनका कंटेंट खत्म हो चुका है, कुछ नहीं है इन लोगों के पास। आप देखें हमने ना कभी किसी की पगड़ी उछाली, ना कभी की इज्जत पे हाथ डाला, ना कभी मुतनाज़ बयान दिया। कितने लोग आके कितनी फजूल बातें करते हैं, आप इस पे नहीं बोलते, इस पे नहीं। हमें पता है ना हमें क्या बोलना है, हमें पता है हम किस सोच से पहुंचे हैं यहाँ तक। आज देख लें हमारे साथ कोई ऐसी चीज नहीं है जो नहीं जुड़ना चाहती, सब हमारे दोस्त हैं, सब हम पे एतमाद रखते हैं, सब हमारी सफर को जानते हैं। हमारे माजी की एक तस्वीर चढ़ाई है कल किसी ने हमारे सिस्टम से, हमारी तो अभी एक तस्वीर जो है अगर वो इतना हिला देती है, तो हिदायत पे आने से पहले की 27 साल की जिंदगी तो मैंने आज तक शेयर ही नहीं, कंटेंट तो निकाला ही नहीं अभी मैंने, कंटेंट का निकाला मैंने भी अपना, और आने के बाद भी कौन सा कंटेंट है, किसको पता है मैंने क्या जिंदगी गुजारी है, कितना पता है। अगर मैंने तलाहत को TCM पे एक पॉडकास्ट दिया भी है तो 30% खोला होगा। कौन जानता है मेरी जिंदगी के बारे में, क्या गुजारी, मैं किस तरह, क्या सफर है ये 45 साल का। सेक के बैठे हुए ना यहाँ पे, हमारे पास तो बहुत कंटेंट है, हमने तो एक किस्सा खोलना है तो फिर वो वायरल हो जाएगा इंशाल्लाह। क्योंकि हमें कोई जल्दी नहीं थी, हमारा कोई एजेंडा नहीं, हम लोगों को नोचने लूटने, और नस्ली लोग हैं, खानदानी लोग थे, सिर्फ एक ये जल्दी तरक्की, जल्दी पैसा चाहिए। तो पैसे की कोई बात ही नहीं है, पैसा तो हमारे अल्लाह ने हमें वैसे, हाँ मतलब, तो आप, मेरा समझाने का मकसद ये है, अपने में इन्वेस्ट करो, अपने ब्रांड में इन्वेस्ट करो, फजूल बातों में इन्वेस्ट ना करो, फजूल चीजों में इन्वेस्ट नहीं करो, अपने आप में इन्वेस्ट करो। तुम्हें एक दिन शिकार लगेगा इंशाअल्लाह ताला, तुम्हें एक दिन बोली भी अच्छी लगेगी, कीमत अच्छी लगेगी तुम्हें। और चीज नहीं बिकती, बंदा बिकता है, प्रोडक्ट कुछ नहीं होता, आदमी होता है, सोच होती है उसके पीछे। हमारी कंट्रोवर्सी से बचे, आपकी फाइल जब खुले, कहीं पर भी खुले, लोग ये कहने वाले हो कि जो है ना यार बड़े माशाल्लाह क्लीन पास्ट है इनका, सीधा साफ सुथरी जिंदगी गुजारी है, इनसे हाथ मिलाना चाहिए। आप देखें आपको फिर ऐसी ऐसी ऑफर्स आएंगी, अच्छी ऑफर्स आएंगी आपको लाइफ में। आपने आज सस्ते में फ्लिप करके निकलना है, जल्दी बेचना है अपने आप को। इफ यू वांट टू सेल योरसेल्फ ऑन अ वेरी लो प्राइस, तो करो फिर ये जो सारे कर रहे हैं बैठ के। इनकी फिर इतनी मार्जिनल लाइफ है भी कुछ नहीं, सब कुछ कर लिया, एंड के अंदर फिर कुछ नाच गाना और ये बेशर्मियां बगैरतियां ही करनी पड़ती हैं टिकने के लिए, तो बचेगा क्या। बड़े से बड़े ये पगड़ी वाले भी जो बैठे हुए थे ना, बड़े बड़े ये यूट्यूब के ऊपर बैठे हुए दीन की बात करने, इनका भी माल खत्म हो गया ना, माल खत्म। बात तो वही है, आज का शख्स ऐसी कौन सी बात कर रहा है जो 100 साल पहले एक आलिम नहीं थी। तुमने उसके अंदर अगर एक नया फ्लेवर लगा के दिया भी था तो तरीके से देते।
تو اس لیے سیکھ کے نکالیں کنٹینٹ، سیکھ کے کنٹینٹ نکالیں، سیکھ کے اپنی ڈیلز کریں. ٹائم بہت ہے ابھی. جب سنو بال افیکٹ آئے گا نا، جب سنو بال افیکٹ آئے گا تو اس کے اندر آپ کے پاس پھر بہت کچھ ہوگا، خود چیزیں چلنا شروع ہو جائیں گی. تو بس میں آج یہی سب کو کہنا چاہتا تھا، پیس اچھی رکھیں، چلتے رہیں، انویسٹ کریں، تعلقات میں انویسٹ کریں، فیملی میں انویسٹ کریں، اپنے اندر انویسٹ کریں، اپنی صلاحیتوں میں انویسٹ کریں، اپنی انتظار میں انویسٹ کریں، اپنے خاموشی میں انویسٹ کریں، اپنے صبر میں انویسٹ کریں. یہ چیز میں انویسٹ کریں کہ یار ان کے عشق بھی لمبے، ان کی دشمنیاں بھی لمبی، ان کی محبتیں بھی لمبی، ان کی عداوتیں بھی لمبی ہے نا. دماغ بھی گھوم جائے گا تو ہلکا پھلکا نہیں گھومے گا. یہ کیسے ڈپکٹ ہوگا؟ یہ کنسسٹنسی اسٹیبلش کرتا ہے مارکیٹ. یار اتنے سال سے آج تک بولا ہی نہیں کچھ، اتنے سال سے نکالا ہی نہیں اس شخص نے کچھ. کیا کتنا بڑا کلیجہ رکھا ہوا، کیا کچھ ہولڈ کر کے بیٹھا. تو یہ ایک آدمی کا قد بیان کرتا ہے کہ یوسف علیہ السلام نے جیل کاٹی، اتنی بڑے زندان میں زندگی گزارتی، مگر کبھی اپنے منہ سے ایک جملہ نہیں نکالا. اور جب اللہ نے اس صبر کے بعد ان کو بادشاہت عطا کی تو جب والد صاحب آئے سامنے اور سارے بھائی آئے اور پورا کنبہ جنہوں نے وہ ظلم و ستم کیا آپ کے اوپر اس کنویں میں ڈال کے، تو جب باپ آیا نا سامنے، یعقوب علیہ السلام آئے، تو میرا بچہ، میرا بیٹا، میرا پتر، جو بھی اس زبان میں انہوں نے اپنی اولاد کو کہا، یا بنیا، میرے بیٹے، کدھر مطلب آنکھیں اندھا ہو گیا ایک نبی اپنے بیٹے کے پیار میں. تو یوسف علیہ السلام کا ظرف پتہ ہے کیا تھا؟ آپ نے جب کہانی غم سنانا شروع کی نا، تو آپ نے بھائیوں کا، آپ قرآن اٹھا لیں سورہ یوسف میں، بھائیوں کا قصہ سکپ کر دیا آپ نے، لیکن بھائی شرمندہ نہ ہو جائے. ایسے عزتیں بنا کے رکھتا ہے آدمی. آپ نے شروع کیا کہ میں مصر کے بازار میں مجھے فروخت کر دیا کچھ لوگوں نے، اور میں نے وہاں سے ابو جان ایسا زندگی گزاری آگے سے. یہ چیزیں ہوتی ہیں، یہ چیزیں آج کل ہیں ہی نہیں کچھ. برانڈ کا مطلب چورے جملے، چھچورے مسئلے مسائل، جلدی دکھ جاؤ، جلدی کیش آؤٹ. ابھی مجھے کسی نے کہا نا، شیخ صاحب آپ نے آپ کو کیش نہیں کیا. بھائی تو ہماری قیمت کوئی عام قیمت ہے کیا؟ جب ہم اپنی رسپیکٹ خود کرتے ہیں، جب ہم اپنی نظروں کے اندر خود ایک سفر کاٹ کے آئے ہیں، ہم نے ٹھکرایا ہے اتنی آفروں کو، تو ہم کیسے کیش آؤٹ ہو جائیں؟ مطلب 5,000 10,000 کروڑ میں کیا اپنا آپ بیچ دیں ہم ایسے؟ تو جس کو ہم چاہیے کرے، بھاگے ہمارے پیچھے، کرے تلاش ہمیں. اگر نہیں ہے تو ہم بھی گیم میں بیٹھے ہوئے انتظار کر. کسی نے مجھے کہا کہ آپ سیاست میں نہیں آتے، آپ جماعت بنائیں سیاست. میں نے کہا ہماری جس دن ضرورت ہوگی نا تو بادشاہ کو خواب خود ہی آ جائے گا اپنے وقت. ہم کیسے مانگ لیں اقتدار؟ ہم نے اپنا حق نہیں مانگا لوگوں سے. یہ کہتے ہیں ہم ووٹ مانگ لیں لوگوں سے. ہم نہیں کر سکتے. ابھی مجھے آوازیں آتی رہتی ہیں نا، آپ کو آنا چاہیے، آپ کو کیوں آنا چاہیے؟ ہم خوش ہیں، ہم لوگوں سے پیار کرتے ہیں، لوگ ہم سے پیار کرتے ہیں. ہمیں بھوک لگ جائے کہیں پہ اور اگر ہم کہیں یہ کہہ دیں کہ کہیں ہمیں کھانا کھانا ہے، تو ادھر تو کم سے کم 500 1000 بندہ ہو جائے گا شیخ صاحب ہمارے در پہ آگے کھا لے. اللہ نے اتنی عزت دی ہے. میں پاگل ہوں؟ اتنی محنت سے کیا ہوا، اپنا خون پسینہ لگا کے قوم کی میں تو بھائی جب لگے گی تو بولی بڑی لگائے نا کوئی. اگر ہمارے کو گیم میں لے کے آنا تو کوئی بڑی بات کرے بھائی، اور ہم خود کھڑے ہو کے کہیں جی ہمیں ووٹ دیں، ہمیں سلیکٹ. ہم نہیں کر سکتے یہ کام. مجھے اپنی گریز کے مطابق یہ لگتا ہی نہیں. لیکن اتنے فیم اور اتنا ووٹ بینک اور اتنی ویورشپ کے بعد لوگوں کو کاٹتا تو ہے نا کہ کچھ نہ کچھ تو کریں آپ حساب کتاب. تو نہیں، سیکھنا سیکھیں، لمبا رکھیں معاملے. اللہ تعالیٰ نے یہ دنیا 6 دن میں بنائی ہے. اِنَّ رَبَّكُمُ اللَّهُ الَّذِي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ فِي 6 أَيَّامٍ. اور دوسری جگہ پہ اللہ کہتا ہے انما امرؤ اذا اراد شيئا يقول له كن فيكون. تو کن میں کرنے والے نے 6 دن کیوں لگائے؟ اٹس ٹو ٹیچ اس the lesson. دنیا میں ہر حسن اپنے کمال میں پہنچنے کے لیے پروسیجر سے گزرا ہے. اور
جب انسان کا کلیجہ کمزور ہوتا ہے، اس کی پرسنالٹی ویک ہوتی ہے اور اس کے کلیجے کے اندر غیرت، عزت، سیلف اسٹیم نام کی 2% کی بھی نہیں ہو، تو وہ جلدی ہاتھ ملا لے گا فوراً. ایک بغضی حاسد بھی ہاتھ نہیں ملاتا اور ایک چھوٹا پلیئر بھی ہاتھ نہیں ملاتا، جلدی ہاتھ ملا لیتا. بھائی میں کیوں کسی کی ترقی سے جلوں اور اس کو گرانے کے لیے اس سے ہاتھ ملا لوں یا اس سے کیوں کروں میں یہ کام؟ مجھے کوئی حسد ہی نہیں ہے کسی سے. I don't care. You shouldn't care as well. نہیں دیتا کوئی نہ دے. اللہ نے اگر نہیں دی، 14 سال اولاد نہیں دی، کتنے سال بڑے مسئلے نہیں دیے، کوئی مسئلہ نہیں، مجھے کوئی اللہ سے گلا نہیں رہا. میں آج بھی شکر ادا کرتا ہوں، میں کل بھی شکر ادا کرتا ہوں، تو میں سب کو یہ کہوں گا کیا ٹینشن؟ صرف اس وجہ سے کہ میں اپنے کلیجے کے ایشوز نہیں ہینڈل کر سکا، میں اپنے جگر کے اندر جو ہے ایک وسعت اور ظرف نہیں لا سکا، میں کسی کی ترقی، کسی کے اوپر اللہ کی نعمتیں اور برکتیں نہیں دیکھ سکا، تو میں نے شیطان سے جا کے ڈیل کر لی. صرف اس بیسس پہ عزت کے کپڑے اتار دے آدمی، کیونکہ معاشرے میں 4 لوگوں نے مجھے گالیاں دی تھی اور مجھے اللہ کی رحمت پر امید نہیں ہے. اللہ کی رحمت پر مجھے امید نہیں ہے کہ میں اپنے رستے پہ پازیٹیولی کام کرتا رہوں. میں نے ایک کنویں سے کام شروع کیا تھا تھر میں، آج 500 ہو گئے. بیچ میں مجھے آفریں آئی ہیں، 1000 کروڑ کی رشوتوں کی آفریں آتی ہیں مجھے، یہ کام کرتے ہو کر. میں نے نہیں، نہ خود کھاؤں گا نہ کھانے دوں گا کسی. اب اگر کوئی بندہ میری محنتوں کو نہیں اپریشیٹ کرتا، کوئی مسئلہ نہیں. اگر پاکستان میں بھی نہیں کوئی کرے گا، کوئی مسئلہ نہیں. آپ لوگ بھی میری کوئی قدر نہیں، کوئی مسئلہ نہیں. مجھے باہر والے جس کے دل میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک ٹائم پر مدد چاہیے تھی، سپورٹ چاہیے تھی اپنی ٹیم کے لیے، اور آپ ارد گرد کے قبیلوں سے بات کر رہے تھے بیچارے. آپ نے کندا سے بات کی، آپ نے جو نا غزرفان اور دوسرے ٹرائب سے بات کی. بڑے بڑے نامی گرامی قبیلوں نے چھوٹی باتیں کرنا شروع کر دی. اللہ نے اوس خزرج کے لڑکے جو ہے نا، جوان لڑکے بھیج دیے آپ کی مدد کے لیے. تو عباس رضی اللہ عنہ نے یہی تو کہا تھا، آپ جیسی ہستی اور اس کوس کے لیے بزرگ لوگ چاہیے، بڑے لوگ چاہیے. تو بچے ہیں، تو اللہ نے بچوں سے کام لینا ہوگا تو بچوں سے کام لے لے گا. تو اگر میں تو ہمیشہ یہ سوچتا ہوں کہ اگر میں اپنی گریس اور اپنے وقار اور اپنی خودداری سے گر کے اگر میں نے کوئی کام کرنا ہے تو میں انتظار کر لوں گا. اللہ نے مجھے اٹھانا ہوگا تو وہ جیل میں بیٹھے ہوئے شخص کو بھی اللہ اٹھا کے کھڑا کر دے گا. جیل میں بیٹھے ہوئے شخص کو بھی کھڑا کر دے گا. اور کیا پتا کوئی باہر کی طاقت آ کے کوئی دوسری طاقت آ کے آپ کی قدردانی کر لے کہ بھیا آپ کے اپنوں نے تو آپ کی قدر نہیں کی، ہم آپ کو کرتے. یہ سب چیزیں تب ہوتی ہیں جب آپ ان اللہ لا یغیر ما بقوم جو ہے نا، میں کسی قوم کے حالات میں تغیر اور مغایرت نہیں پیدا کرتا. یہ قرآن کی آیت ہے. کب تک حتی یغیر ما بانفسکم، یعنی اللہ کے تغیر کا مطلب ہی نہیں سمجھایا کسی کو اس آیت میں. اللہ کہتا ہے کہ میں تغیر کرتا ہوں، بدلاؤ لے کے آتا ہوں، تبدیلی لے کے آتا ہوں، مغایرت پیدا کرتا ہوں، چینج لاتا ہوں. تو اللہ کی سب سے ہائیسٹ چینج پتہ کیا ہے؟ سب سے بڑا چینج کیا ہے اللہ کا؟ اللہ فطرت ہی بدل دیتا ہے. آگ کو بولا کونی بردوں و سلامہ، ٹھنڈی ہو جا. آگ کو بولا کونی بردوں و سلامہ، ٹھنڈی ہو جا. پتھروں کو پگھلا دے گا، پہاڑوں کو روئی کر دے گا، اور سمندروں کو جو ہے نا وہ ذرہ یہ کیا کہتے ہیں بخارات بنا دیتا ہے. اتنی اللہ تعالیٰ کی پاور ہے چینج کی. اللہ صرف تبدیل نہیں کرتا، فطرت ہی بدل دیتا ہے چیز کی. لیکن اس کی شرط کیا رکھی ہے نا، حتی یغیر ما بانفسکم، جب تک کہ تو اپنے اندر وہ تغیر، تو اپنے آپ سے اپنے آپ کو نہیں بدلے گا، جب تک کہ تو اپنے آپ سے مغایرت اور اپنی فطرت جب تک تو نہیں بدلے گا نا، میں اس کائنات کی فطرت بدل کے تیرے لیے معجزہ نہیں اتاروں گا. تو ایوری تھنگ اسٹارٹس فرام می. تو میں بیٹھا ہوں یہاں پہ، آپ بھی بیٹھے ہوں، میرا درس ہی یہی، بیٹھا رہے، کہتا رہے اللہ سے. دیکھ لے اللہ، میں نے وقار نہیں چھوڑا اپنا، عزت نہیں بیچی مارکیٹ میں، سستے میں نہیں بک گیا جا کے. بیٹھا ہوں یہاں پر اپنے اخلاقیات کو رکھ کے، اپنے مزاج، اپنے ایٹیٹیوڈ، اپنی خاندانی نسلی ٹریڈیشن کو سامنے رکھتے ہوئے، اپنے کلچر کو سامنے رکھتے ہوئے، اپنے دین کو سامنے رکھتے ہوئے میں یہاں بیٹھا ہوں. اللہ، میں بیچوں گا نہیں اپنا، میں بلو دا بیلٹ سٹوپ ڈاؤن نہیں ہوں گا، لیکن میں گیم کا پارٹ بھی ہوں.
میں غاروں میں بیٹھ کے نہیں جینا چاہتا, میں بھی کانکر کرنا چاہتا ہوں اللہ. تو آپ دیکھیے گا انشاءاللہ تعالیٰ سب سے بڑی تربیت ہی قوم کی ہے, ان کو ریلیکس کریں, محنت کریں, ادھر ادھر ہاتھ پیر ماریں, مگر گریس رکھیں, گریس رکھیں, ہلکی آنچ پہ پکائیں اپنی زندگی کے مسائل کو. لمبے عرصے میں تھک جائیں گے لوگ اور یاد رہے گا, بقا رہے گی آپ کے نام کی. اور میں اسی پہ بس آج کا چھوٹی سی نصیحت کو اختتام کرتا ہوں, اور آپ لوگ خوش رہیں, آباد رہیں, اور ہمارے حق میں بھی دعا کرتے رہیں.